جشن آزادی کے پرمسرت موقع تے وطن کی سلامتی لائے جانن جا نذرانہ ڈیندڑ پاک فوج کے سرفروش سپاہیوں کے سرخ سلام تھا پیش کروں چیف آف آرمی اسٹاف سمیت پاک فوج کے آفیسرن جوانن اہل وطن کے جشن آزادی جو مبارک تھا دیوں پارا رئیس محمد نواز چانڈیو رئیس ذوالفقار چانڈیو رئیس اختیار چانڈیو میر روشن لاشاری اگوان کار شو روم مالکان ایسوسیشن میہڑ